3500 साल पहले मिस्र पर एक बहुत ही जालिम बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम था फिरौन। फिरौन खुद को खुदा समझता था और लोगों से अपनी इबादत करवाता था। उसने बनी इसराइली कौम को गुलाम बना रखा था। फिरौन और उसकी फौज उन पर इतना जुल्म करते कि हर दिन बनी इसराइल के लिए अजाब की तरह गुजरता। एक रात फिरौन ने एक अजीब ख्वाब देखा कि बैतुल मुकद्दस की तरफ से एक आग आई है और उसने मिस्र के तमाम घरों और फिरौन के सब साथियों को जला डाला, मगर बनी इसराइल के किसी भी फर्द को नुकसान नहीं पहुंचा। इस ख्वाब ने फिरौन को खौफज़दा कर दिया था। अगले ही दिन उसने मिस्र के तमाम जादूगरों और नजूमियों को दरबार में तलब किया और ख्वाब की ताबीर मालूम की। उन्होंने कहा, अनकरीब बनी इसराइल में एक बच्चा पैदा होगा जिसके हाथों तुम्हारी हलाकत होगी। यह सुनकर फिरौन गुस्से से पागल हो गया। उसने फौरन हुक्म जारी किया कि बनी इसराइल में पैदा होने वाले तमाम लड़कों को कत्ल कर दिया जाए। इस हुक्म के फौरन बाद फिरौन की आर्मी ने बनी इसराइलियों के घरों पर छापे मारना शुरू कर दिए और बच्चों को पकड़ पकड़ कर कत्ल करने लगे। देखते ही देखते बनी इसराइल के हजारों बच्चे ज़बह कर दिए गए। फिर फिरौन के सरदारों ने उसे मशवरा दिया, अगर बनी इसराइल के लड़कों का इसी तरह कत्लेआम होता रहा तो हमें मुस्तकबिल में गुलाम मिलना मुश्किल हो जाएंगे। तो फिर हमारे ये तमाम घटिया और गलीज काम कौन करेगा? इस पर फिरौन ने हुक्म जारी किया कि एक एक साल छोड़कर बच्चे कत्ल किए जाएं। इसी जालिमाना दौर में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। नजूमियों ने फिरौन को इत्तला दे दी कि बच्चा पैदा हो चुका है। ये खबर सुनकर फिरौन मजीद बदहवास हो गया। उसकी पुलिस फौरन हर घर में तलाशी लेने पहुंची। मूसा अलैहिस्सलाम का घर दरियाए नील के किनारे पर था। फिरौन की पुलिस इस पूरे इलाके में फैल चुकी थी। वो घर घर छापे मार रही थी। जूं-जूं वक्त गुजरता जा रहा था, मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा की परेशानी बढ़ती जा रही थी। उन्हें मूसा अलैहिस्सलाम को बचाने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा था कि अचानक अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से इल्हाम नाजिल हुआ, जब तुम्हें उसके बारे में कोई खतरा हो तो उसे दरिया में डाल देना और डरना नहीं और न सदमा करना। यकीन रखो, हम उसे वापस तुम्हारे पास पहुंचा कर रहेंगे और उसको पैगंबरों में से एक पैगंबर बनाएंगे। मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा का दिल बेकरार था, मगर अल्लाह के हुक्म पर ईमान रखते हुए उन्होंने अपने लख्ते जिगर को एक मजबूत संदूक में रखा, उसे नरमी से चादर में लपेटा और रात के अंधेरे में दबे कदमों दरियाए नील की तरफ बढ़ी। दरिया के किनारे पहुंचकर एक लम्हे के लिए उनके हाथ लरस गए, आंखों में आंसू तैरने लगे, मगर फिर अल्लाह की वही याद आई, डरना नहीं, न सदमा करना। और उन्होंने लरसते हाथों से संदूक को पानी की मौजों के हवाले कर दिया। संदूक हल्की हल्की लहरों के साथ बहता हुआ दूर जाने लगा और मूसा अलैहिस्सलाम की वालिदा बेबसी के आलम में उसे नजरों से ओझल होता देखती रही। उनका दिल बेकरार हो गया। वो भागकर दरिया में कूदने को तैयार हुई, मगर अल्लाह ने उनके दिल को सब्र अता फरमाया। उन्होंने अपनी बेटी से कहा, मेरी बच्ची, जा देख कहाँ जाता है ये संदूक, नजर रखना मगर किसी को पता न चले। मूसा अलैहिस्सलाम की बहन खामोशी से चल पड़ी। वो दरिया के किनारे किनारे चलती रही, संदूक को नजरों से ओझल न होने दिया। पानी की मौजें नर्म थी, जैसे वो भी अल्लाह के हुक्म पर चल रही हों। संदूक बहता हुआ शाही महल के बाग के करीब जा पहुंचा, जहां फिरौन की खादमाएं पानी में कुछ तलाश कर रही थी। अचानक एक खादमा की नजर उस बहते हुए संदूक पर पड़ी। ये क्या चीज है? उसने हैरत से कहा और तेजी से पानी में हाथ डालकर उसे किनारे पर खींच लिया। संदूक खोला गया तो एक मासूम नूरानी चेहरा जाहिर हुआ। बच्चे की मासूमियत और हुस्न ने सबको हैरान कर दिया। खातमाओं ने उसे उठा लिया और फिरौन की बीवी आसिया की खिदमत में पेश कर दिया। नाज़रीन, आसिया बे औलाद थी, तो उन्होंने जब संदूक में एक हसीनो जमील चांद जैसे बच्चे को लेटे देखा तो फरेफ्ता हो गईं। बेख्तियार बच्चे को गोद में उठाया और जल्दी से फिरौन के पास ले गईं और बोली, ये मेरी और तुम्हारी दोनों की आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल न करना।
شاید یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے اپنا بیٹا بنا لیں۔ اہلیہ کی شدید خواہش کی وجہ سے فرعون نے دل پر پتھر رکھ کر اس بچے کی پرورش کی اجازت دے دی۔ ادھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے انہیں دریا کے سپرد تو کر دیا تھا، لیکن وہ بے قرار تھی۔ چنانچہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن مریم بنت عمران کو بھائی کی خبرگیری کے لیے بھیجا۔ مریم دور سے صندوق کو دیکھتے ہوئے دریا کے کنارے کنارے چلتی ہوئی فرعون کے محل تک پہنچ گئی، جہاں فرعون کی بیوی دیگر عورتوں کے ساتھ بڑی دیر سے معصوم بچے کو دودھ پلانے کی کوششوں میں مصروف تھی، لیکن کوئی آیا انہیں دودھ پلانے اور چپ کروانے میں کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور ہم نے پہلے ہی سے اس پر دائیوں کے دودھ حرام کر دیے تھے۔ ناظرین، جوں وقت گزرتا جا رہا تھا، بھوکے بچے کی بےتابی دیکھ کر آسیہ کی بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن مریم دروازے پر کھڑی یہ سب منظر دیکھ رہی تھی۔ بالآخر بول پڑی، کیا میں تمہیں ایسا گھرانہ بتاؤں کہ جو تمہارے لیے اس بچے کو پالیں اور اس کی خیر خواہی سے پرورش کریں؟ فرعون کی بیوی کی خواہش پر مریم جلدی سے جا کر اپنی والدہ کو محل میں لے آئیں، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فوری طور پر اپنی والدہ کی چھاتی سے لگ کر دودھ پی لیا۔ یوں اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ السلام کی والدہ سے کیا ہوا وعدہ پورا کر دیا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تو ہم نے ان کو ان کی ماں کے پاس پہنچا دیا تاکہ اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غم نہ کھائیں اور جان لیں کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ناظرین، آسیہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ سے درخواست کی کہ وہ محل ہی میں رہنے لگیں اور اس بچے کی پرورش کریں، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے انکار کر دیا کہ میرے شوہر اور بچے پریشان ہوں گے۔ اس پر آسیہ بچہ انہیں دینے پر مجبور ہو گئیں۔ پھر اس نے بچے کے لیے وظیفہ بھی مقرر کر دیا۔ یوں اللہ تعالیٰ کی شان دیکھیے کہ جس بچے کے خوف سے فرعون نے ہزاروں بچے ذبح کروا دیے، وہ بچہ فرعون کی زیر نگرانی اور سرکاری تحفظ میں پروان چڑھنے لگا۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام رضاعت کی عمر تک اپنی والدہ کے پاس ہی پرورش پاتے رہے۔ پھر جب آپ کا دودھ چھڑوایا گیا تو والدہ نے آپ کو دوبارہ فرعون کی بیوی کے حوالے کر دیا۔ یوں ہی وقت گزرتا رہا اور ایک دن ایک نہایت عجیب واقعہ رونما ہوا۔ حضرت آسیہ نے موسیٰ علیہ السلام کو پیار سے اٹھایا اور فرعون کی گود میں بٹھا دیا، لیکن جو ہی حضرت موسیٰ نے فرعون کو دیکھا، فوراً اس کی داڑھی پکڑ لی اور ایک زوردار تمانچہ مار دیا۔ بعض روایات کے مطابق ان کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی چھڑی تھی جو انہوں نے فرعون کے سر پر دے ماری۔ فرعون غصے سے پاگل ہو گیا۔ وہ پہلے ہی کاہنوں کی اس پیشگوئی سے ڈرا ہوا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ وہ بنی اسرائیلی بچہ پیدا ہو چکا ہے جس نے فرعون کا تخت الٹنا ہے۔ وہ چلایا، یہی وہ بچہ ہے، اسے ابھی قتل کر دو۔ محل میں سناٹا چھا گیا، لیکن حضرت آسیہ ہمت جمع کر کے بولی، بادشاہ سلامت، یہ ایک معصوم بچہ ہے، اسے کسی چیز کی سمجھ نہیں، اگر یقین نہیں آتا تو اس کا امتحان لے لیں۔ فرعون بہت غصے میں تھا، مگر بالآخر اس بات پر مان گیا۔ ناظرین، اب امتحان لینے کی خاطر 2 تشت منگوائے گئے، ایک میں چمکتے سرخ یاقوت اور دوسرے میں دہکتے ہوئے انگارے۔ حضرت آسیہ بولی، یہ اگر واقعی سمجھدار ہے تو یاقوت اٹھائے گا، اور اگر نادان ہے تو انگاروں کی طرف ہاتھ بڑھائے گا۔ ناظرین، روایات کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یاقوت کی طرف ہاتھ بڑھایا، لیکن عین اسی لمحے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑا اور انگاروں کی طرف لے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایک انگارہ اٹھایا اور معصومیت میں اپنے منہ میں رکھ لیا۔ جیسے ہی زبان چلی، آپ زور زور سے رونے لگے۔ یہ دیکھ کر فرعون کو یقین آ گیا کہ بچہ بے قصور ہے اور اس نے اپنا فیصلہ بدل دیا۔ لیکن یہی وہ لمحہ تھا جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی زبان میں لکنت پیدا ہو گئی۔ ناظرین، یوں ہی وقت گزرتا رہا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام شاہی محل میں حضرت آسیہ کی نگرانی میں پروان چڑھنے لگے۔ جب آپ شباب کو پہنچے تو ایک نہایت خوبصورت، طاقتور اور بے حد ذہین جوان تھے۔ مصر میں انہیں فرعون کے لے پالک بیٹے کے طور پر جانا جاتا تھا، اسی وجہ سے آپ کا رعب و دبدبہ بھی بہت تھا، لیکن وہ جانتے تھے
कि उनका ताल्लुक बनी इसराइल से है। यही वजह थी कि जब वो अपनी कौम पर जुल्म होता देखते तो बेहद दुखी होते और हमेशा उनकी मदद की कोशिश करते। नाज़रीन, एक दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम शहर में गश्त कर रहे थे कि उन्होंने देखा एक किप्ती सिपाही एक इसराइली को बेदर्दी से मार रहा है। इसराइली ने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो मदद के लिए पुकारा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने किप्ती को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो जुल्म से बाज न आया। आप काफी देर तक इसराइली को छुड़वाने की कोशिश करते रहे, लेकिन किप्ती किसी तौर पर उसे छोड़ने के लिए तैयार न था। आखिरकार हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने तंग आकर उसे एक मुक्का मारा और वो किप्ती वहीं ढेर हो गया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का इरादा उसे कत्ल करने का नहीं था, लेकिन वो इतने ताकतवर थे कि किप्ती एक ही बार में मर गया। नाज़रीन, ये खबर पूरे मिस्र में फैल गई, मगर कातिल का किसी को इल्म न था। अगले दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिर गश्त पर निकले। अभी कुछ ही दूर गए थे कि देखा वही इसराइली किसी दूसरे किप्ती से झगड़ा कर रहा है। उसने जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को देखा तो फिर मदद के लिए पुकारा। आपने फरमाया, बेशक तू ही सरीह गुमराह शख्स है, और फिर किप्ती को छुड़वाने के लिए आगे बढ़े। इसराइली ने समझा कि ये मुझ पर गुस्सा कर रहे हैं और आज मुझे मार डालेंगे, तो उसने फौरन चिल्लाकर कहा, ए मूसा, क्या तुम मुझे भी वैसे ही कत्ल करना चाहते हो जैसे कल किप्ती को मारा था? ये सुनते ही किप्ती भागा और फिरौन को खबर दे दी। फिरौन ने फौरन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। नाज़रीन, फिरौन के बहुत से दरबारी दिल ही दिल में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुखालिफ थे। उन्होंने आपको कत्ल करने की तजवीज दे दी। जब फिरौन के दरबार में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल की साजिश हो रही थी तो वहां मौजूद एक शख्स हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का हमदर्द था। वो नेक दिल शख्स दौड़ता हुआ आया और बोला, मूसा, फौरन यहां से निकल जाओ, फिरौन तुम्हें कत्ल करना चाहता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास कोई रास्ता न था, कोई ज़ादिरा न था, बस एक दुआ थी, ए मेरे रब, मुझे जालिमों से बचा ले। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने एक फरिश्ते को रास्ता दिखाने के लिए भेजा। कई दिन के तवील सफर के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मदियन के करीब एक कुएं पर पहुंच गए। आप कुएं के करीब दरख्त के साए में बैठ गए। वहां आपने देखा कि चरवाहे अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं, मगर एक तरफ दो लड़कियां काफी देर से अपने मवेशी लिए खड़ी हैं और उनकी बारी नहीं आ रही। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम यहाँ क्यों खड़ी हो? उन्होंने जवाब दिया, हमारे घर में कोई जवान नहीं है, हमारे वालिद बहुत ज़ईफ हैं। जब सब लोग अपने जानवरों को पानी पिलाकर चले जाएंगे तो फिर हम अपने जानवरों को पानी पिलाएंगे। ये सुनकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से रहा न गया। वो उठे, लड़कियों के मवेशियों को पकड़ा और लोगों के बीच में से रास्ता बनाते हुए कुएं तक पहुंच गए। कुएं से पानी निकालकर सब मवेशियों को सैर होकर पिलाया और वापस आ गए। लड़कियां शुक्रिया अदा करके चली गईं। नाज़रीन, रिवायात में आता है कि वो हजरत शुएब अलैहिस्सलाम की साहिबजादियां थी। जब वो वक्त से पहले घर पहुंची तो उनके वालिद हजरत शुएब अलैहिस्सलाम हैरान हुए और उन्होंने जल्द घर आने की वजह पूछी। जब उन्होंने सारा वाकया सुना तो फौरन कहा, जाओ उस नेक दिल अजनबी को मेरे पास बुला कर लाओ। नाज़रीन, यही वो लम्हा था जहां हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी एक नए मोड़ पर आने वाली थी। नाज़रीन, कुरान मजीद में इरशाद है कि थोड़ी देर बाद उन दोनों औरतों में से एक उनके पास शर्म और हया के साथ चलती हुई आई। कहने लगी, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको इस बात का इनाम दें कि आपने हमारी खातिर जानवरों को पानी पिलाया है। नाज़रीन, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम हजरत शुएब अलैहिस्सलाम के घर पहुंचे तो उन्होंने एहतराम के साथ सलाम किया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने उन्हें बैठने को कहा और पूछा, बेटे तुम कहां से आए हो और यहां तक कैसे पहुंचे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मिस्र से फरार, किप्ती के कत्ल और फिरौन के जुल्म की पूरी दास्तान सुनाई। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम बड़े गौर से सुनते रहे और फिर तसल्ली देते हुए फरमाया, घबराओ मत, अब तुम जालिमों की पहुंच से दूर हो। यह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए सुकून का लम्हा था
कई दिन के भूखे और थके हुए थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने उनकी खातिर मदारत की और कहा कि वो जब तक चाहें उनके पास ठहर सकते हैं। नाज़रीन, हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की दोनों बेटियां नेक, शर्मीली और बाहया थीं। उनमें से एक बेटी ने अपने वालिद से अर्ज किया, अब्बा जान, आप इनको उजरत पर कोई काम दे दीजिए। आप किसी से उजरत पर काम लें तो उसके लिए बेहतरीन शख्स वो है जो ताकतवर भी हो, अमानतदार भी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बुलाया और फरमाया, मैं चाहता हूं कि अपनी 2 लड़कियों में से एक से तुम्हारा निकाह कर दूं, बशर्ते कि तुम 8 साल तक उजरत पर मेरे पास काम करो। फिर अगर तुम 10 साल पूरे कर दो तो ये तुम्हारा अपना फैसला होगा और मेरा कोई इरादा नहीं है कि तुम पर मुशक्कत डालूं। इंशाअल्लाह तुम मुझे उन लोगों में से पाओगे जो भलाई का मामला करते हैं। नाज़रीन, ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए बेहतरीन मौका था। उन्होंने फौरन रजामंदी जाहिर की और निकाह तय पा गया। फिर वो हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की बकरियां चराने लगे और वहीं रिहाइश इख्तियार कर ली। उन्होंने 10 साल तक ये खिदमत अंजाम दी। नाज़रीन, जब 10 साल मुकम्मल हुए तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम से इजाज़त ली और अपनी अहलिया के साथ मिस्र वापस रवाना हुए। रस्ते में एक ऐसा अजीम मौजज़ा पेश आया जिसने उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी। नाज़रीन, एक रात शदीद सर्दी और अंधेरा था। अचानक हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पहाड़ के करीब एक रोशनी नजर आई। उन्होंने अपने अहले खाना से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहां से कोई खबर ले आऊं या कोई अंगारा लाऊं ताकि तुम लोग गर्म हो सको। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जल्दी से आग की तरफ बढ़े, मगर जैसे ही वहां पहुंचे तो उन्हें एक दरख्त से एक नूरानी आवाज सुनाई दी, या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन। ए मूसा, मैं ही अल्लाह हूं, सारे जहानों का रब। नाज़रीन, ये इंसानी तारीख का अजीम तरीन वाक़या था जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बराह रास्त एक पैगंबर से कलाम किया। अल्लाह ताला ने मजीद फरमाया, अपनी जूतियां उतार दो, बेशक तुम पाक वादिय तुआ में हो और मैंने तुम्हें चुन लिया है, लिहाजा जो वही की जा रही है उसे गौर से सुनो। हकीकत यह है कि मैं ही अल्लाह हूं, मेरे सिवा कोई माबूद नहीं है, इसलिए मेरी इबादत करो और मुझे याद रखने के लिए नमाज कायम करो। यकीन रखो कि कयामत की घड़ी आने वाली है। मैं उसके वक्त को खुफिया रखना चाहता हूं ताकि हर शख्स को उसके किए का बदला मिले। लिहाजा कोई शख्स तुम्हें उससे हरगिज गाफिल न करने पाए जो उस पर ईमान न रखता हो और अपनी ख्वाहिशात के पीछे चलता हो, वरना तुम हलाकत में पड़ जाओगे। फिर अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया, और ये तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है ए मूसा? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ये मेरी लाठी है, मैं इस पर सहारा लेता हूँ, बकरियों के लिए पत्ते झाड़ता हूँ और इससे दीगर काम लेता हूँ। अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, मूसा इसे नीचे फेंक दो। चुनांचे उन्होंने उसे फेंक दिया। बस फिर क्या था, वो अचानक एक दौड़ता हुआ सांप बन गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये देखकर घबरा गए। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तसल्ली दी और फरमाया, इसे पकड़ लो और डरो नहीं, हम इसे दोबारा इसकी असल हालत में कर देंगे। फिर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, और अपना हाथ अपनी बगल में डालकर निकालो, वो बगैर किसी बीमारी के चमकता हुआ निकलेगा। ये एक और निशानी है। नाज़रीन, ये मौजज़ात अता करने के बाद अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो फिरौन के दरबार में जाएं और उसे अल्लाह की वहदानियत की दावत दें। वो सरकशी में हद से आगे निकल चुका है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ए मेरे रब, मेरा सीना खोल दीजिए और मेरा काम आसान कर दीजिए और मेरी जबान की गिरा खोल दीजिए ताकि वो मेरी बात समझ सकें, और मेरे लिए मेरे खानदान ही के एक फर्द को मददगार मुकर्रर कर दीजिए, यानी हारून को जो मेरे भाई हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा तुमने जो कुछ मांगा है तुम्हें दे दिया गया। नाज़रीन, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोहे तूर से लौटे और अपनी अहलिया को लेकर मिस्र रवाना हो गए। रिवायात में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को नबूवत के मनसब पर फाइज फरमाकर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के मिस्र आने की खबर दे दी थी।
چنانچہ حضرت ہارون علیہ السلام نے آپ کا استقبال کیا اور گھر لے گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام 10 سال بعد گھر والوں سے ملے تھے۔ اللہ رب العزت کے حکم کے مطابق دوسرے ہی دن حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام فرعون کے دربار میں پہنچ گئے۔ دربار میں درباری، مشیر اور سردار موجود تھے۔ وہ سب اس لمحے کا انتظار کر رہے تھے کہ دیکھیں موسیٰ جو کبھی شاہی محل میں پل کر جوان ہوا تھا، آج فرعون کے سامنے کیا کہتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صاف اور دو ٹوک الفاظ میں اعلان کیا، اے فرعون، ہم رب العالمین کی طرف سے بھیجے گئے ہیں، تو ہمارے ساتھ بنی اسرائیل کو روانہ کر دے۔ یہ سن کر فرعون چونک اٹھا۔ اس نے نہ تو بنی اسرائیل کو آزاد کرنے کا ارادہ ظاہر کیا اور نہ ہی موسیٰ علیہ السلام کے پیغام کو قبول کیا، بلکہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو ان کے ماضی کی یاد دلانے لگا۔ فرعون نے تانا دیتے ہوئے کہا، اے موسیٰ، کیا تو نے میرے گھر میں پرورش نہیں پائی؟ اور کیا تو نے یہاں رہتے ہوئے قتل نہیں کیا تھا؟ اور تم تو ناشکرے معلوم ہوتے ہو۔ یہ الفاظ سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہایت حکمت اور سچائی سے جواب دیا، ہاں، اس وقت وہ کام میں ایسی حالت میں کر گزرا تھا کہ مجھے پتہ نہیں تھا۔ جب مجھے تم سے ڈر لگا تو میں یہاں سے نکل گیا۔ پھر رب العالمین نے مجھے دانائی عطا فرمائی اور اپنا رسول بنایا، اور وہ احسان جو تم مجھ پر جتا رہے ہو، اس کی حقیقت تو یہ ہے کہ تم نے سارے بنی اسرائیل کو غلام بنا رکھا ہے۔ ناظرین، فرعون نے جب دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام دلائل میں غالب آ رہے ہیں تو اس نے ایک اور سوال کر دیا تاکہ بحث کا رخ تبدیل کر دے۔ اس نے کہا، یہ رب العالمین کیا چیز ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بے خوف ہو کر جواب دیا، وہ آسمانوں اور زمین اور جو کچھ ان دونوں میں ہے سب کا مالک ہے، بشرطے کہ تم یقین رکھو۔ فرعون نے فوراً اپنے درباریوں کو مخاطب کر کے طنزاً کہا، سن رہے ہو کہ نہیں؟ یعنی کیا تم کو اس بات پر تعجب نہیں کہ میرے سوا بھی کوئی اور معبود ہے؟ لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام بلا جھجک اللہ رب العزت کی وحدانیت کا اعلان کرتے رہے۔ وہ تمہارا بھی پروردگار ہے اور تمہارے پچھلے باپ دادوں کا بھی۔ یہ بات فرعون کے لیے ناقابل برداشت تھی۔ وہ تو خود کو رب کہلواتا تھا، اور موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے ایسے الفاظ سن کر وہ غصے میں آ گیا۔ فرعون نے تانا دیا، لوگو، تمہارا یہ رسول جو تمہاری طرف بھیجا گیا ہے یہ تو بالکل ہی دیوانہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے نہایت پرسکون انداز میں کہا، وہ مشرق و مغرب کا بھی رب ہے اور ان کے درمیان ساری چیزوں کا بھی، اگر تم عقل سے کام لو۔ ناظرین، جب فرعون دلائل میں ہار گیا تو اب وہ طاقت کے بلبوتے پر موسیٰ علیہ السلام کو خاموش کرانا چاہتا تھا۔ چنانچہ اس نے دھمکی دی، یاد رکھو، اگر تم نے میرے سوا کسی اور کو معبود مانا تو میں تمہیں ضرور ان لوگوں میں شامل کر دوں گا جو جیل خانے میں پڑے ہوئے ہیں۔ ناظرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام اس دھمکی سے ذرا بھی نہ گھبرائے اور بڑے اعتماد سے کہا، اور اگر میں تمہیں کوئی ایسی چیز لا کر دکھاؤں جو حق کو واضح کر دے، پھر فرعون کو یقین تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس کوئی بڑی نشانی نہیں ہوگی۔ چنانچہ اس نے چیلنج کرتے ہوئے کہا، اچھا، اگر واقعی سچے ہو تو لے آؤ وہ چیز۔ تب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العزت کے حکم سے اپنا عصا زمین پر پھینکا اور دیکھتے ہی دیکھتے وہ کھلا ہوا اژدہا بن گیا۔ یہ منظر دیکھ کر دربار میں خوف اور حیرانی پھیل گئی۔ ایک عام سی لکڑی کا سانپ میں بدل جانا کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا ہاتھ بغل میں ڈال کر نکالا تو وہ سفید چمکیلا نظر آنے لگا۔ ناظرین، یہ سب دیکھ کر فرعون کے درباری ہکا بکا رہ گئے، لیکن فرعون کو خوف ہوا کہ کہیں لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان نہ لے آئیں۔ چنانچہ اس نے اپنے درباریوں کو مطمئن کرنے کے لیے یہ اعلان کیا، بھائی، یہ کوئی بڑا جادوگر ہے، یہ تو چاہتا ہے کہ تمہیں اپنے جادو کے زور سے تمہارے ملک سے نکال دے، تو تمہاری کیا رائے ہے؟ فرعون کے درباری جو پہلے ہی اس کے غلام تھے فوراً بولے، آپ اسے اور اس کے بھائی کو مہلت دیجیے اور تمام شہروں میں ہرکارے روانہ کر دیجیے جو آپ کے پاس ماہر جادوگروں کو جمع کر کے لے آئیں۔ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جادوگروں سے مقابلے کی دعوت دی اور کہا،
ہم بھی تمہارے مقابل ایسا ہی جادو لائیں گے. ہمارے اور اپنے درمیان ایک وقت مقرر کر لو، نہ تو ہم اس کے خلاف کریں گے اور نہ تم، اور یہ مقابلہ صاف میدان میں ہوگا. فرعون نے ملک بھر کے ماہر جادوگروں کو اکٹھا کیا اور ان سے کہا، موسیٰ سے مقابلے کی تیاری کرو. اگر تم غالب آ گئے تو میں تمہیں انعام دوں گا اور تمہیں دربار میں خاص مرتبہ دوں گا. اور پھر مقابلے کا دن آ پہنچا. میدان سج گیا، ہزاروں لوگ جمع ہو گئے. فرعون کے اشارے پر مقابلہ شروع ہو گیا. جادوگروں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا، اے موسیٰ، پہلے تم پھینکو گے یا ہم پھینکیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، تم ہی پھینکو. جادوگروں نے جو ہی اپنی رسیاں اور لاٹھیاں زمین پر ڈالی، وہ سانپ بن کر دوڑنے لگی. پورا میدان خطرناک سانپوں سے بھر چکا تھا. مجمع پر ہیبت طاری ہو گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کی جانب دیکھا. یہی وہ لمحہ تھا کہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کا پیغام پہنچا دیا، موسیٰ اپنا عصا زمین پر ڈال دو. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا زمین پر پھینکا. گرتے ہی وہ انتہائی خوفناک اژدہا بن گیا. وہ اپنا پھن پھیلائے چاروں طرف گھوم رہا تھا اور پھر اچانک اس نے جادوگروں کی رسیوں کو کھانا شروع کر دیا. جادوگر حیرت کے عالم میں یہ منظر دیکھ رہے تھے. انہیں پتہ چل چکا تھا کہ یہ جادو نہیں ہے، یہ تو جادو سے بہت اوپر کی چیز تھی. یہ تو معجزہ تھا. یہ منظر دیکھ کر جادوگر فوراً سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے، ہم ایمان لے آئے موسیٰ اور ہارون کے رب پر. فرعون کو یہ دیکھ کر سخت دھچکا لگا، کیونکہ جن جادوگروں پر وہ بھروسہ کر رہا تھا وہ خود حضرت موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لا چکے تھے. غصے میں اس نے دھمکی دی، اگر تم نے میرے حکم کے بغیر ایمان قبول کر لیا تو میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کاٹ دوں گا اور تم سب کو سولی پر لٹکا دوں گا. لیکن جادوگر اپنے ایمان پر قائم رہے اور کہا، جو کچھ تو کرنا چاہتا ہے کر لے، ہم اپنے رب کی طرف ہی لوٹنے والے ہیں. اور پھر اس ظالم فرعون نے ان سب جادوگروں کو قتل کروا دیا. مقابلے سے پہلے میدان میں حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کے علاوہ کوئی اور مسلمان نہیں تھا. لیکن کہا جاتا ہے کہ جادوگروں کے ایمان لانے کے بعد وہاں موجود لاکھوں افراد مسلمان ہو گئے. اس واقعے کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام تقریباً 20 سال تک مصر میں رہے اور نہایت صبر و استقامت کے ساتھ دین کی تبلیغ کرتے رہے، مگر فرعون اور اس کی قوم نافرمانی پر قائم رہی. اس دوران اللہ تعالیٰ نے فرعون اور اس کی قوم پر مختلف عذاب نازل کیے، لیکن فرعون کا تکبر اور بڑھتا چلا گیا. آخر کار اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ میرے بندوں کو لے کر راتوں رات نکل جاؤ. اس حکم کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیلی قوم کو اپنے ساتھ لیا اور لے کر رات کے اندھیرے میں مصر سے دریائے کلزم کی طرف روانہ ہو گئے. جب صبح ہوئی اور فرعون نے دیکھا کہ پورے شہر میں بنی اسرائیل کا ایک بھی آدمی موجود نہیں تو وہ غصے میں آپے سے باہر ہو گیا. اس نے اپنے فوجیوں کو حکم دیا کہ فوراً لشکر جمع کیا جائے اور دانت پیس کر بولا، اس چھوٹی سی قوم نے ہمیں تنگ کر رکھا ہے، آج میں ان سب کو صفحہ ہستی سے مٹا دوں گا. سورج نکلتے ہی اس کا لشکر تیار ہو گیا اور فرعون اپنی فوج کے ساتھ بنی اسرائیل کے پیچھے نکل پڑا. وہ تیزی سے فاصلہ طے کرتا جا رہا تھا. موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے بتائے ہوئے راستے پر بنی اسرائیل کو لے کر جا رہے تھے کہ اچانک سامنے ٹھاٹھے مارتا ہوا دریا آ گیا. فرعون کا لشکر بھی بالکل سر پر پہنچ چکا تھا. اب بنی اسرائیلی خوف زدہ ہو گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، اب کیا ہوگا؟ سامنے دریا ہے اور پیچھے فرعون کی فوج. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے انہیں تسلی دیتے ہوئے جواب دیا، گھبرانے کی کوئی بات نہیں، میرا رب میری مدد کے لیے موجود ہے، وہ مجھے راستہ دکھائے گا. اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی، موسیٰ دریا پر اپنی لاٹھی مارو، وہ تمہیں راستہ دے دے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو ہی لاٹھی دریا پر ماری، فوراً دریا میں خشک راستہ بن گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کو لے کر اس راستے سے پار ہو گئے. فرعون اور اس کا لشکر یہ منظر دیکھ کر حیران رہ گئے.
فرعون نے فوراً حکم دیا کہ وہ بھی اسی رستے سے پار ہوں گے۔ وہ چیختا چلاتا اپنے تمام لشکر کے ساتھ اس رستے میں اتر پڑا۔ جیسے ہی وہ دریا کے بیچ میں پہنچے، اللہ تعالیٰ نے پانی کو بہنے کا حکم دے دیا اور لمحوں میں پورا فرعونی لشکر دریا میں غرق ہو گیا۔ جب فرعون غرق ہونے لگا تو کہنے لگا، میں مان گیا کہ جس خدا پر بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور میں بھی فرما برداروں میں شامل ہوتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جواب دیا گیا کہ اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے نافرمانی کرتا رہا اور مسلسل فساد ہی مچاتا رہا۔ لہٰذا آج ہم صرف تیرے جسم کو بچائیں گے تاکہ تو اپنے بعد کے لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے، کیونکہ بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے غافل بنے ہوئے ہیں۔ آج بھی اپنے آپ کو خدا کہنے والے فرعون کی لاش مصر کے میوزیم میں موجود ہے اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے، کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک حضرت ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے واقعے کے بارے میں ہماری ویڈیو نہیں دیکھی تو یہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔